جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا. بولے سبحان اللہ, بولے سبحان اللہ, بولے بولے سبحان اللہ. جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا, جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا, پھر تو تم جو اس کا میرا پار ہو گیا, پھر تو تم جو اس کا میرا پار ہو گیا. جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا, پھر تو تم جو اس کا میرا پار ہو گیا. محشر میں جو محشر میں جو جو جس کا سامان ہو گیا, پھر تو تم جو اس کا میرا پار ہو گیا, پھر تو تم جو اس کا میرا پار ہو گیا. حافظ کا رتبہ کیا دیکھے دیکھے دیکھے, ایک حافظ کا رتبہ کیا ہے, کل کو پتا چل جائے گا. ایک حافظ کا رتبہ کیا ہے, کل کو پتا چل جائے گا. ایسا منور تاج ملے گا, سورج بھی شرمائے گا. ایک حافظ کا رتبہ کیا ہے, کل کو پتا چل جائے گا. ایسا منور تاج ملے گا, سورج بھی شرمائے گا. اللہ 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 رب کا جو مہمان ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا. حافظ کو یہ حکم ملے گا, پڑھتا جا اور چڑھتا جا, اپنی منزل کی جانب تو رفتا رفتا بڑھتا جا. حافظ کو یہ حکم ملے گا, پڑھتا جا اور چڑھتا جا, اپنی منزل کی جانب تو رفتا رفتا بڑھتا جا. کہے گا جہاں وہی مکان ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا. جس کا بیٹا حافظ قرآن ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا. محشر میں جو جو شخص کا سامان ہو گیا, پھر تو سمجھو اس کا میرا پار ہو گیا. آپ کے محبتوں کو سلام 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 سلام